बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, आज के वीलॉग का आगाज़ करते हैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के एक कॉल से। कायद आज़म ने पाकिस्तान की फ़ौज से ये कहा था कि डू नॉट फॉरगेट दैट आर्म फोर्सेज आर द सर्वेंट्स ऑफ द पीपल, यू डू नॉट मेक नेशनल पॉलिसी, इट इज़ वी द सिविलियंस who decide the issues and it is your duty to carry out these tasks with which you are interested। एम अली जिन्नाह, मोहम्मद अली जिन्नाह ने कायद आज़म ने ये कहा था, और ये बात कायद आज़म ने आर्म फोर्सेस को कही थी कि ये मत भूलो कि फ़ौज अवाम के खादिम है, तुम लोग कौमी पॉलिसी नहीं बनाते, ये हम सिविलियंस हैं जो इश्यूज़ के मुताबिक पॉलिसियाँ बनाते हैं, और ये तुम्हारी ड्यूटी है कि तुम उन पर अमल दरामद करो। हम इस सिलसिले में तुम पर भरोसा करते हैं, यानी जो तुम्हें काम दिया जाए उसको फिर तुम पूरा करो। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं। जो सोच कर कायद आज़म ने पाकिस्तान बनाया वैसा पाकिस्तान हमने देखा ही नहीं, और हमने कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं कि हमें कैसा पाकिस्तान बनाना चाहिए था। पाकिस्तान बनाने के पीछे मकसद क्या था? आप जब भी कोई चीज़ खरीदते हैं, बनाते हैं, किसी चीज़ के लिए ज़ोर लगाते हैं, कोशिश करते हैं, तो उसके पीछे कोई ना कोई मकसद तो होता है ना। तो पाकिस्तान बनाने के पीछे भी तो एक मकसद था। क्या बहैसियत कौम हमने कभी सोचा कि हमने पाकिस्तान क्यों बनाया? इसके पीछे हमारा मकसद क्या था? खैबर पख्तूनख्वा ने ये किया कि कोई 17.5 लाख पौधे लगा दिए यौम आज़ादी पे। ये एक अच्छी बात है, हमें भी ऐसा लगता था और अभी भी लगता है कि ये एक अच्छा काम है जो करना चाहिए। यौम आज़ादी पे नहीं, हर वक्त करना चाहिए, हर मौके पर ये करना चाहिए। हमें बहुत ज़्यादा दरख्त लगाना और उनकी हिफाजत करना है। लेकिन 14 अगस्त का दिन एक्चुअली किस लिए है? इस दिन हमने एक अलग मुल्क बनाया था, एक ख़ास मकसद के लिए। वो मकसद क्या था? वो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने भी बताया, वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने भी बताया कि हम एक ऐसा मुल्क बनाएंगे जहां आज़ादी के साथ सांस ले सकेंगे। एक ऐसा मुल्क बनाएंगे जहां हमारे ऊपर गुलामी नहीं होगी। एक ऐसा मुल्क बनाएंगे जहां पे हम खुद मुख्तार होंगे। एक ऐसा मुल्क बनाएंगे जहां पे हमारी मर्जी चलेगी, हकीकी जमहूरियत होगी, लोग हकीकी तौर पे आज़ाद होंगे। लेकिन क्या हमने अपनी मंजिल की तरफ वो आगे बढ़ने का फैसला किया, या हम कुछ आगे बढ़े भी हैं? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अब हर साल जब 14 अगस्त आती है तो हम बाजे बजाते हैं, मोटरसाइकिलों के साइलेंसर निकाल के उसमें शोर मचाते हैं, हम रैलियां निकालते हैं, बहुत ऊंची आवाज़ में डेक लगा के म्यूज़िक बजाते हैं, बहुत सारे लोग नाच गाना करते हैं। अब तो बड़ा वल्गर किस्म का नाच गाना भी होना शुरू हो गया है, यानी हम फायरिंग करते हैं, आतिशबाजी करते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें करते हैं जश्न आज़ादी पे। इसके लिए हम एक और दिन भी रख सकते हैं, यानी वैसे ही मेरे ख्याल में ये दिन इसके लिए है नहीं। 14 अगस्त एक संजीदा दिन है। इस दिन आपने ज़मीन का एक बड़ा टुकड़ा हासिल किया था, एक अलग मुल्क आपने हासिल किया था पाकिस्तान के नाम से। इस मुल्क को बनाने के पीछे बहुत सारे मकासद थे। हमने ये मुल्क किसी के कब्जे में नहीं देना था, ये पाकिस्तान की अवाम का मुल्क था, ये अवाम के कंट्रोल में रहना था, ये किसी एक टोले के, किसी एक जत्थे के या सरकारी मुलाजिमीन के कब्जे में नहीं जाना था। एक कंपनी की तरह इस मुल्क को नहीं चलाना था। इस मुल्क ने अवाम की उमंगों के मुताबिक चलना था। क्या वो सारा कुछ हो रहा है? क्या इस मुल्क में गुर्बत, बेरोजगारी, महंगाई ये ख़त्म हो गई है? क्या इस मुल्क के अंदर नाइंसाफ़ी ख़त्म हो गई है? इंसानियत की पामालियाँ बंद हो गई हैं? क्या इस मुल्क के अंदर दहशतगर्दी ख़त्म हो गई है? हज़ारों मसाइल है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जब भी कभी यौम आज़ादी आता है तो हम शोर मचाते हैं सिर्फ। और ये सिलसिला शुरू किया था ज़िया उल हक ने। याद रखिएगा, ज़िया उल हक के दौर से पहले कभी भी इस तरह बाजे गाजे नहीं बजते थे। ज़िया उल हक के दौर से पहले इस तरह का शोर शराबा नहीं होता था 14 अगस्त पे। ज़िया उल हक ने ये शोर शराबा शुरू करवाया और इसकी सरकारी सरपरस्ती की। उसकी वजह ये थी कि वो नहीं चाहता था कि लोग संजीदगी से गौर करें कि पाकिस्तान कहाँ पहुँच गया, या पाकिस्तान बनाने के जो मकासद हैं उनके ऊपर कोई बात भी करे। आज भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या उनके हवारी जो हैं वो यही चाहते हैं कि शोर शराबा चलता रहे, रोला पड़ा रहे, और कोई आदमी गौर ही ना करे कि पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या था। जो असल वजह थी उसके ऊपर कोई बंदा सोचे ही ना कि हमारे बुजुर्गों ने इतनी सारी कुर्बानियां किस लिए दी, वो मकसद पूरा हुआ या नहीं हुआ। इसके ऊपर कोई सोचेगा भी नहीं, क्योंकि हम इतना शोर बजाएंगे, इतने बाजे बजाएंगे, इतने मोटरसाइकिलों के साइलेंसर निकालेंगे, इतना म्यूजिक चलाएंगे और इतनी आतिशबाजी और फायरिंग करेंगे कि किसी को समझ ही नहीं आएगी कि असल मकसद क्या था और आज के दिन में हमें क्या बात सोचनी है। ये बाजे के लिए ना एक अलग दिन रखना चाहिए। एक ऐसा दिन मुंतखब किया जाए जब सारी कौम को इजाज़त हो, बाजे बजाएं, रैलियां निकालें, शोर मचाएं, एक रोला डे पाकिस्तान में रख लेंगे। जितना आपने एंजॉय करना है आप करें, लेकिन ये दिन खास दिन है। इस दिन कम से कम गौर करें कि आपके साथ हुआ क्या। कितना बड़ा मजाक आपके साथ किया गया कि जिन जिन मकासद के लिए आपने मुल्क बनाया था उन तमाम मकासद को पसे पुश्त डाल दिया गया और हम अपने मकसद से बहुत दूर निकल आए। ये तो नाज़रीन कायद आज़म का एक स्टेटमेंट था जिससे मैंने अपने वीलॉग का आगाज़ किया। आज मैं आपको एक बयान बताता हूँ, ये बयान आप गौर से सुनिए। ये सरदार अमान खान ने स्टेटमेंट दिया आज़ाद कश्मीर में खड़े होकर। सामने ख़वातीन भी हैं, बच्चे भी हैं, तलबा भी हैं, बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने आज़ाद कश्मीर को इस्तेमाल किया बड़े लंबे अरसे तक। मकबूजा कश्मीर के नाम के ऊपर बहुत सारा फंड इकट्ठा किया, बहुत सारा पैसा इकट्ठा किया, बहुत बड़ी फौज तैयार की, लेकिन मकबूजा कश्मीर का 1 इंच भी आज तक फतह करके नहीं दिया। और ये अब आहिस्ता आहिस्ता कश्मीरी बोलना शुरू हो गए, वो बातें खोलना शुरू हो गए हैं जो बातें कभी नहीं खुलनी चाहिए थी।
پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے جو کچھ بھی کیا وہ اب سامنے آ رہا ہے. اور دیکھیں ہمارا مقصد کچھ اور تھا, ہم نکل کسی اور طرف گئے. کشمیر جو ہماری شارک تھا آج ہم نے اس کو پیس کے رکھ دیا. سردار امان خان نے کیا کہا یہ ذرا آپ اپنے کانوں سے سنیں کہ انہوں نے کشمیر میں کھڑے ہو کر کیا کہا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے دھرنے میں. دہشت گردی میں انسانی حقوق کی تنظیموں سمیت, میں عالمی تنظیموں سمیت, میں یونائٹڈ نیشن سمیت, تمام انٹرنیشنل میڈیا سمیت, بی بی سی سمیت, الجزیرہ سمیت جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہیں اور جو دنیا میں ہمیں سنتا ہے ان سب کو میں یہ بات آپ سب کو گواہ رکھ کے کہتا ہوں کہ بندوق کشمیریوں کے ہاتھ میں آئی ایس آئی نے دی, بندوق کشمیریوں کے ہاتھ میں پاکستان کی فوج نے دی. بندوق جو ہے وہ بندوق کا راستہ ہمیں دکھایا آپ نے, اور بندوق آپ کے ذریعے سطح میں آئی اور آپ نے اس بندوق کے ذریعے 1.5 لاکھ لوگ شہید کروائے. اور آج آپ کا مسئلہ جموں کشمیر سے کوئی تعلق نہیں ہے. ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دہشت گرد کہا جا رہا ہے, ہمارے ساتھ معاہدے کیے جاتے ہیں وہ توڑ دیے جاتے ہیں. یہ چیزیں بہت خطرناک ہیں. میں پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ کشمیر کے معاملات میں یہ بہت حساس معاملہ ہے. ہر کشمیری کے ہاتھ میں بندوق پکڑائی گئی ہے, لوگوں نے بہت تربیت حاصل کی ہے, لوگ جنگ لڑتے رہے ہیں, مجاہد ڈکلیئر کیا گیا ہے, مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے بہت جنگ لڑی انہوں نے. کارگل کا ایک بہت بڑا ایڈونچر ہے. یہ ساری چیزیں کھلنا شروع ہو جائیں گی. جو ہندوستان کا بیانیہ ہے وہ آپ کے بیانیے کے اوپر حاوی ہو جائے گا. لیکن پاکستان کے جرنیلوں کو اب کسی بات کی فکر نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے اپنا جوتا جو ہے وہ پاکستان کی جو موجودہ سرکار ہے اس کے سر کے اوپر رکھا ہوا ہے, اور یہ اس کی چھاؤں میں بڑے خوش ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو جوتا ہے وہ ان کے سر پہ ہمیشہ رہے گا, اور وہ جوتے کا آشیرواد لے کے یہ انجوائے کر رہے ہیں. ان کو اس بات کا آئیڈیا نہیں ہے کہ امریکہ اپنا کام نکالتا ہے, اس کے بعد وہ جو جوتا اس نے آپ کے سر پہ رکھا ہوتا ہے اسی جوتے سے مارتا ہے, اور یہ اس نے اپنے بہت سارے وفاداروں کے ساتھ کیا. تو آپ کے ساتھ کیوں مختلف ہوگا؟ سب کے ساتھ وہی کچھ ہوا جو آپ کے ساتھ ہوگا. تو ناظرین ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں توجہ کس طرف ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی. توجہ یہ اس طرف نہیں ہے کہ کشمیر کو آزاد کروانا ہے, پاکستان کا پانی چھڑوانا ہے, نہیں. توجہ ہے کہ پی ٹی آئی کو کیسے توڑنا ہے. اب یہ تحریک انصاف کے اندر ایک فاؤنڈرز گروپ بنانے کا اعلان کر دیا گیا, خبریں بھی چلوا دی گئی. فاؤنڈرز گروپ بنا رہے ہیں جناب کہ غیر نظریاتی جو تسلط قائم ہو گیا ہے غیر نظریاتی لوگوں کا, اس کو ختم کرنے کے لیے ہم جدوجہد کریں گے. پھر آتے ہی جو ہے تحریک انصاف فاؤنڈرز گروپ نے 9 مئی کی مذمت بھی کر دی اور یہ بھی کہہ دیا کہ شہداء ہمارا فخر ہے, وہ تو پورے پاکستان کا فخر ہے. لیکن اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم فاؤنڈرز گروپ ہیں, یعنی ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تھی. تو میں ذرا کلیئرٹی کے لیے آپ کو بتا دوں کہ جب تحریک انصاف کی بنیاد رکھی گئی تو بنیادی طور پہ شروع میں کون کون سے بندے تھے؟ نمبر 1 عمران خان, نمبر 2 نعیم الحق, نمبر 3 احسن رشید مرحوم, نمبر 4 حفیظ خان, نمبر 5 مواحد حسین شاہ, نمبر 6 نوشیروان برکی, اور نمبر 7 محمود ایوان. یہ 7 لوگ تھے جنہوں نے 1996 میں پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی. پھر آنے والے سالوں میں بہت سارے لوگ شامل ہوتے چلے گئے, کئی لوگ چھوڑ گئے, کئی لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہے. اور یہ بات ڈاکٹر شیریں مزاری نے کیٹیگوریکلی اپنے ایک سٹیٹمنٹ کے اندر لکھ کر رکھ چھوڑی کہ یہ وہ 7 لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تھی, اور یہ عمران خان صاحب نے انفارمیشن دی تھی. ناظرین 4 وفاقی وزراء کو نشان امتیاز دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور طاہر اشرفی کو, طاہر اشرفی کا تو بنتا ہے نا. طاہر اشرفی نے جتنی خدمات سر انجام دے دی ہیں, جتنی مولانا طاہر اشرفی نے گالیاں کھا لی پاکستانیوں سے, چلو ایک آدھا نشان امتیاز یا کوئی نہ کوئی تمغہ تو دے دینا چاہیے بیچارے کو. لیکن آپ باقی لوگوں کو کس چکر میں تمغہ دے رہے ہیں؟ طاہر اشرفی کا تو چلو بنتا ہے نا کہ بہت بیچارے نے قربانی دی ہے, بہت زیادہ. یعنی جتنا طاہر اشرفی صاحب نے پالش کی ہے اور جتنا طاہر اشرفی صاحب نے گیم چک کے رکھی ہے نا, اتنی تو کسی نے نہیں بھی کی. تو باقی ایک تو محسن نقوی کو دے رہے ہیں. حالانکہ ابھی تھوڑے دن پہلے تک محسن نقوی کے بارے میں وفاقی وزراء یہ کہہ رہے تھے کہ اس کی کارکردگی بہت خراب ہے. اس کے بارے میں بتا رہے تھے کہ وزارت داخلہ میں اس نے بہت گند مارا ہوا ہے, اور محسن نقوی نے کوئی کارکردگی نہیں دکھائی, کسی ایک نقطے کے اوپر بھی یہ عمل درآمد نہیں کروا پایا. یہ وزیر دفاع کہہ رہا تھا. لیکن پھر بھی محسن نقوی کو نشان امتیاز مل رہا ہے. کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا, نشان امتیاز مل رہا ہے. وزیر داخلہ پورے پاکستان کے اندر آگ لگی ہوئی ہے طول و عرض کے اندر. ایک ایس ایچ او کی مارتے دہشت گرد. آج بلوچستان میں کرفیو لگا ہوا ہے کئی علاقوں میں, لیکن یہ وزیر داخلہ اور اس کو نشان امتیاز دینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے. بات صرف وہی ہے, جو فیلڈ مارشل کی خدمت کرے گا اس کو نشان امتیاز بھی ملے گا اور سارا کچھ ملے گا. ہو سکتا ہے اس کو اٹھا کے کل کو نشان حیدر بھی دے دیں. تو اسحاق ڈار جس کا کیا کرایہ قوم آج تک بھگت رہی ہے. اسحاق ڈار جس نے غلط اعداد و شمار دیے, پاکستان کو جرمانہ بھی کروا دیا. اسحاق ڈار جس نے معیشت کو مکمل طور پہ تباہ کر دیا تھا. اسحاق ڈار جس کے بارے میں جنرل باجوہ صحافیوں کو کہتا تھا کہ اس آدمی نے وہ گڑھے کھودے ہیں کہ پاکستان 3 سال تک اپنی کمر سیدھی نہیں کر سکتا. آج اس اسحاق ڈار کو جس نے پاکستان کی معیشت کی تباہی میں سب سے بڑا کردار ادا کیا, اسے اب دیا جا رہا ہے نشان امتیاز. محمد اورنگزیب وزیر خزانہ ہے. دیکھیں اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا.
معیشت کا ستیہ ناش کر دیا, بیڑا غرق کر دیا. کوئی سرمایہ کاری پاکستان میں نہیں آئی, غربت بڑھ گئی, بے روزگاری بڑھ گئی, مہنگائی بڑھ گئی, ہر چیز میں سب کچھ خراب کرنے والے آدمی کو, محمد اورنگزیب کو, اس کو بھی نشان امتیاز. چوتھا احد چیمہ ہے. شہباز شریف کہتے رہے ہیں جلسوں میں میرا چھوٹا بھائی ہے, یہ کرپشن میں گرفتار بھی ہو چکا ماضی میں, لیکن ہو سکتا ہے کہ اس وقت آئی ایس آئی نے اس کو اٹھا کے احد چیمہ کو اندر ڈال دیا ہو. اس نے ویسی کرپشن نہ کی ہو جیسی آئی ایس آئی نے اس پہ ڈال دوں گا. جب بھی کبھی کسی پولیٹیکل پارٹی سے لڑائی ہو جاتی ہے نا آئی ایس آئی کی, تو وہ ان کے بندے اٹھا کے جیلوں میں ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. تو شہباز شریف نے پبلکلی کہا ہوا تھا کہ احد چیمہ میرا چھوٹا بھائی ہے, تو اس دور میں اس کی جیل بنتی تھی اور اس دور میں اس کا تمغہ بنتا ہے, تو اس کو بھی جناب ایک تمغہ امتیاز جو ہے نشان امتیاز سے نوازا جائے گا. اور بہت سارے لوگ ہیں صحافیوں کو مل رہے ہیں, اس میں صالح ظافر ایک بہت بڑا نام ہے. صالح ظافر کی بہت ساری خبریں بڑی مشہور ہوئیں, بڑی کمال. یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جس کے ساتھ تعلق ٹھیک ہو وہاں یہ گیم چک کے رکھتے ہیں. صالح ظافر کی یہ خوبی ہے. جب نواز شریف وغیرہ بیچارے پکڑے گئے تھے نا, تو ان کے کمروں سے جنسی ادویات اور گندی فلمیں اور پتہ نہیں کیا کچھ صالح ظافر نے نکال لیا اور اس کی ایک خبر بھی بنا کے چلا دی. جنگ اخبار کے اندر آج تک چھپی ہوئی ہے, سامنے میرے پڑی ہوئی ہے, یہ دیکھیں, یہ خبر ہے. نواز شریف اٹک جیل منتقل, پرائم منسٹر ہاؤس سے ویڈیو فلمیں اور جنسی اشیاء برآمد ہو گئی ہیں اور جناب اٹک قلعے میں منتقل کر دیا گیا, جہاں ان سے بعض معاملات کے بارے میں پوچھ گچھ کیے جانے کا امکان ہے. جنگ کو پتہ چلا ہے کہ وزیر اعظم سے اہم معاملات کے بارے میں جو ہے وہ بات چیت ہوگی, اور ساتھ انہوں نے یہ بتایا کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ایک انکلوئر مخصوص تھا جس کے ایک حصے کو نواز شریف کے داماد کیپٹن صفدر بھی استعمال کرتے تھے. شہباز شریف کی خوابگاہ سے جنسی مقاصد کے لیے استعمال میں آنے والی ادویات ملی تھیں. پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوا ہے, بکواس. لیکن یہاں یہ بندہ جو ہے نا, اس نے یہ خبر بھی دی ہوئی تھی ایک اور, اسی نے صالح ظافر نے خبر دی جی کہ نون لیگ نے 7 ٹرک بھر کے جو اسلحہ ہے وہ فوج کے خلاف لڑنے کے لیے لوگوں کو پرووائڈ کیا, اپنے کارکنوں کو 7 ٹرک بھر کے اسلحہ پرووائڈ کیا نون لیگ نے اپنے کارکنوں کو, اور ان کی ٹریننگ کروائی قبائلی علاقوں سے, اور وہ فوج کو ماریں گے. یہ خبر بھی صالح ظافر نے دی ہوئی تھی. پھر مریم نواز کے پیلے رنگ کی کپڑوں کی خبر بھی صالح ظافر نے دی تھی. ایک دفعہ نواز شریف جو ہے وہ ادھر کسی ملک میں گئے سینٹرل ایشیا میں, تو وہاں صالح ظافر نے خبر دی کہ اس دن ہلکی ہلکی بارش ہوئی, تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ آپ کے وزیر اعظم تو رحمت ہیں, یہاں پہ ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی ہے. حالانکہ ادھر ہوتی رہتی ہے ہلکی ہلکی بارش, تو وہاں موسم اچھا ہے, ان ملکوں کا ٹھنڈے ملک ہے, وہاں پہ چلتا رہتا ہے, لیکن وہاں جا کے بھی گیم چک دی تھی. تو جب بھی کبھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کسی کے بھی ساتھ ہوتی ہے نا, یہ اس کے ساتھ مل جاتے ہیں. تو صالح ظافر کا بنتا ہے جناب, ان کو بھی اب دیا جا رہا ہے نشان امتیاز. اور بھی بہت سارے صحافیاں ایسے ہی ملتے جلتے ہی ہیں, اسی طرح کے کریکٹروں کو نوازے. ان نشانوں کو بیڑا غرق کر دیا. کل کو کسی عزت دار آدمی کو کہیں گے نا آپ یہ نشان امتیاز لے لیں, وہ ہاتھ جوڑ کے کہے گا یار بڑی مہربانی ہے آپ کی, جن کو آپ نے بانٹ دیا ہوا نا کافی ہے. یعنی اس دور میں جتنی بے توقیری کی گئی ہے قومی ایوارڈز کی, ایک ان کا رتبہ ہوتا تھا کہ یہ نشان امتیاز ہے, یہ جناب اس کو فلانا ایوارڈ ملا ہوا ہے, اس کو تمغہ حسن کارکردگی ملا ہوا ہے. وہ بڑا لوگ فخر کرتے تھے, اپنے دروازے کے اوپر نیم پلیٹ کے اوپر لگا کر رکھتے تھے, اور ہم ان لوگوں کو بڑے فخر سے دیکھتے تھے. ان کو ہم حیران ہو کے دیکھتے تھے کہ یار دیکھو انہوں نے کتنی خدمات سر انجام دی ہیں. کسی علاقے میں اگر کوئی ایک آدمی ہوتا تھا اس طرح کا, تو اس کو بڑا آنر ملتا تھا پورے علاقے کے اندر, کہ ان ایوارڈز کی بڑی وقت ہوتی تھی. اب ان کی بے توقیری ہو گئی ہے. اب تو یہ پتہ نہیں کسی کو بھی دیں گے, شاید مستقبل میں کوئی لوگ انکار ہی کر دیں کہ بھئی ہم تو یہ نہیں لیتے, آپ نے ان کو اتنا بے توقیر کر دیا ہے. اور بے توقیر تو ہر چیز کو کیا ہے, سب سے زیادہ تو عوام کو ہی بے توقیر کر دیا. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ یہ کیسر احمد شیخ صاحب ہیں, نون لیگ کے ایم این اے, انہوں نے 5 لیٹر پیٹرول جو ہے وہ مفت دینے کا فیصلہ کیا. یہ کوئی 1500-1600 روپے کا بنتا ہے پیٹرول. یہ 5 لیٹر پیٹرول انہوں نے کہا میں مفت میں دوں گا جشن آزادی کے دن. ہزاروں لوگ لائنوں میں لگے ہوئے تھے, لوگ رات کے وقت آ کے قطاروں میں کھڑے ہو گئے تھے. صبح جب مفت میں پیٹرول ملے گا تو ہم پیٹرول لے کر جائیں گے. یہ قوم کی حالت کر دی انہوں نے 5 لیٹر پیٹرول کے لیے. یہاں پہ آپ برطانیہ میں اعلان کریں نا کہ 5 لیٹر کیا آپ کریں 20 لیٹر پیٹرول مل رہا ہے آپ کو, صبح 4 بندے مشکل سے ملیں گے جو لائن میں لگے ہوئے ہوں گے. یعنی ادھر وہ نہیں, پاکستان کے اندر انہوں نے قوم کی اتنی بے توقیری کی ہے, اتنی غربت پھیلا دی, اتنا بیڑا غرق کیا قوم کا, اور حالات کیا کر دیے. یہ ادھر آپ دیکھیں نا پاکستان کے اوپر ٹوٹل قرضہ کتنا ہے. یہ شہباز رانا صاحب کا کریڈٹ ہے کیونکہ یہ ڈیٹا انہوں نے نکالا, سرکاری ڈیٹا ہے, کوئی بھی نکال سکتا ہے, لیکن انہوں نے کیونکہ یہ خبر دی تھی. ٹوٹل جو پاکستان کے اوپر قرضہ چڑھ گیا پاکستان کی سرکار کے اوپر, وہ 100 ٹریلین کا قرضہ ہے, جو پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا. 100 ٹریلین کا قرضہ پاکستان کے اوپر چڑھ گیا. آپ اندازہ کریں 100 ٹریلین کا. آپ کو پتا ہے پاکستان کی فوج کا بجٹ کتنا ہے؟ 3 ٹریلین. یعنی فوج کا 33 سال کا جو بجٹ ہے نا, 33 سال تک فوج جتنا پیسہ خرچ کرتی ہے اتنا پاکستان پہ قرضہ چڑھ گیا. 3 ٹریلین کا پاکستان کی فوج کا بجٹ ہے, اور سب سے بڑا بجٹ پاکستان میں فوج کا ہی ہے. فوج ہی ایک ایسا ادارہ ہے جس کا بجٹ سب سے بڑا ہے پاکستان میں, باقی سارے اداروں کا بجٹ پاکستان کی فوج سے کم ہے. تو 3 ٹریلین کا بجٹ پاکستان کی فوج کا ہے, اور آپ اندازہ کریں کہ پاکستان کے اوپر جو اس وقت قرضہ چڑھ گیا ہے وہ 100 ٹریلین کا ہے, اور اس کے اوپر جو سود ہم نے ادا کرنا ہے سالانہ وہ 12 ٹریلین کا سود ہے.
12 ट्रिलियन का सूद, 12 ट्रिलियन, यानी जितना आपकी फौज का बजट है एक साल का, उससे 4 गुना आपका हर साल जाता है सूद के अंदर जो आपको देना है। तो ये पाकिस्तान के कर्जों की इन्होंने हालत कर दी कि 12 ट्रिलियन आपको सिर्फ हर साल सूद की मद में अदा करने पड़ते हैं। नादरीन, ये आसिफ अली जरदारी ने एक बड़ी अजीबोगरीब बात की है, मैं आपके साथ शेयर करता हूं। उन्होंने कहा जी मेरे वालिद जो हैं वो जंग लड़ने गए थे कश्मीर में, और कश्मीर के जहाद में उन्होंने हिस्सा लिया और अल्लाह के फजल से ड्यूरेंट लाइन हासिल हो गई। ये मुझे साइंस ही नहीं समझ आई। आसिफ अली जरदारी कहते हैं जी मेरे अब्बा जंग लड़ने गए थे, कश्मीर के जहाद में हिस्सा लेने गए थे। हालांकि तारीख की किताबों में कहीं ये मिलता नहीं है, इससे पहले इन्होंने कभी बताया भी नहीं है। ये अब हम पे इंकशाफ हो रहा है कि इनके वालिद साहब जहाद भी करने गए थे और कोई कश्मीर के जहाद के अंदर हिस्सा भी लिया था, पता नहीं कैसे लिया था। लेकिन वो कहते हैं, अब तो चले मान लेते हैं, लेकिन वो कहते हैं मेरे अब्बा हुजूर लड़ रहे थे कश्मीर के जहाद में और हमें मिल गई थी ड्यूरेंट लाइन उसके नतीजे में, अल्लाह के फजल से। ड्यूरेंट लाइन वो लाइन है जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ साथ है। ये पाकिस्तान की मगरबी सरहद है। पाकिस्तान की जो मशरकी सरहद है वो तो इंडिया के साथ है, और वहाँ पे ड्यूरेंट लाइन नहीं है, वहाँ पे लाइन ऑफ कंट्रोल है, वहाँ पे वर्किंग बाउंड्री है, और वहाँ पे इंटरनेशनल बॉर्डर है। ये 3 चीज़ें सदर पाकिस्तान को इस बात का नहीं पता, आपने उठा के सदर बना दिया उसको जाली फार्म 47 के ऊपर। 3 किस्म की बाउंड्रीज आपकी इंडिया के साथ लगती हैं, वर्किंग बाउंड्री, इंटरनेशनल बॉर्डर, और एक आपका लगता है जो लाइन ऑफ कंट्रोल। और जो ड्यूरेंट लाइन है आपकी वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, जो पाकिस्तान की सबसे लंबी सरहद है। तो आसिफ अली जरदारी साहब के वालिद लड़ते रहे उधर मशरकी सरहदों पे, और ड्यूरेंट लाइन बन गई मगरबी सरहदों पे, और उन्होंने बड़ी खूबसूरती से अंग्रेजी में तकरीर करते हुए दोनों को जोड़ दिया। मैं तो हैरान होता हूँ, और सुनने वाले उसके बाद तालियां बजा रहे थे, फील्ड मार्शल की मौजूदगी में सारे वहाँ पे तालियां बजा रहे थे। एक दूसरे इसको कहते हैं अंजुमन सताइश बाहमी, कि तू मेरी तारीफें कर मैं तेरी तारीफें करता हूँ। एक दूसरे की इन्होंने फुल गेम उठाई हुई है। नादरीन, सुप्रीम कोर्ट से रिटायर होने वाली जो जज साहबा मुसर्रत हलाली साहबा, अवामी रिएक्शन उनसे बर्दाश्त ही नहीं हुआ। अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो लोगों ने रिएक्शन दिया ही नहीं। उन्होंने कहा जी मेरे बारे में लोगों ने काफ़ी तज़हीक आमेज गुफ्तगू की है, अब वो अपने किरदार की खुद ही तारीफें करना शुरू होगी। मेरा किरदार उस कोर्ट में देखें, मेरा किरदार वहाँ पे देखें, जजों के फैसले बोलते हैं। अगर आपने अच्छे फैसले किए होते, अपने फैसलों में इंसाफ किया होता और एस्टेब्लिशमेंट के दबाव से बाहर फैसले किए होते, तो आपको अपनी सफाइयाँ ना देनी पड़ती। पाकिस्तानी आपका इकबाल बुलंद करते, पाकिस्तानी आपकी खुद तारीफ करते, लेकिन आपके फैसले जो है वो अब आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, और ना पाकिस्तानी आपका पीछा छोड़ेंगे। यानी आप जब बैठे होते हैं ना कुर्सी के ऊपर, गद्दी के ऊपर, तो आपको बाहर दिखाई नहीं देता, आपको लगता है मसला ही कोई नहीं है, आपकी गेम चुक के रखी होती है अगलों ने। लेकिन जब आप कुर्सी से नीचे उतरते हैं, जब लोगों की ज़ुबानें खुलती हैं, जब लोग आपको बताते हैं कि आपने क्या किया उनके साथ, तो फिर आप पछता रहे होते हैं, लेकिन आपके पास रास्ता कोई नहीं होता। तो यही हुआ मुसर्रत हलाली साहबा के साथ। इन्होंने बड़ी ज़्यादती की पाकिस्तान के साथ, बड़ा जुल्म किया इन्होंने पाकिस्तान के साथ। ऐसे घटिया फैसले इन्होंने दिए और दबाव के अंदर फैसले दिए, ऐसी नाइंसाफ़ियाँ इन्होंने की हैं कि ये लोग तारीख़ में निशाने इबरत बनेंगे, तारीख़ के कूड़ेदान में जाएंगे। ये खातून है इसलिए इनका बहुत लिहाज किया जा रहा है, लेकिन याद रखें वो तमाम जज साहबान जिन्होंने पाकिस्तान के साथ जुल्म और ज़्यादती की है और इस जबर का हिस्सा बने हैं, बचेंगे वो भी नहीं। हर आदमी को निशाने इबरत बनाया जाएगा, कोई तारीख के हाथों बनेगा, कोई अवाम के जुमलों के हाथों बनेगा। लोग नहीं छोड़ेंगे, इनकी औलादें बता नहीं पाएंगी कि ये हमारे बुजुर्ग थे, ये बता नहीं पाएंगी इनकी औलादें कि हमारी इनसे कोई रिश्तेदारी है, या हम इन्हें जानते हैं, या ये हमारी मोहल्लेदार हैं, या हमारा इनके साथ कोई ताल्लुक है। चक्कर ही कोई नहीं। ये लोग रोएंगे सर पकड़ के कि इन्होंने किया क्या। पूरी कौम एक तरफ खड़ी है और ये अलग तरफ खड़े हुए हैं, सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट की सफ के अंदर। नादरीन, आखिरी खबर मैं आपको दूं कि जो मोहम्मद हुसैन जिन्हें मारा गया रावलपिंडी में, जिनके बारे में क्लेम किया गया कि ये GHQ के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लहराने आ रहा था 30 बोर का एक पिस्तौल लेकर, और फिर इसे कत्ल कर दिया गया। अब उसकी मैयत अभी तक वापस नहीं की गई। 3 दिन गुजर गए, चौथा दिन शुरू हो गया, उसकी मैयत वापस नहीं दे रहे। बहुत ज़्यादा कोशिश की है उसकी फैमिली ने, वहाँ के लोगों ने, हत्ता कि सूबाई हुकूमत ने भी, लेकिन उसकी जो डेड बॉडी है वो अभी तक वापस नहीं मिली, और ना ही इस केस से जुड़े हुए सबूत अभी तक मंजर आम पे लाए गए हैं। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।